नाजरीन, सियाने की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके। मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके। मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके। मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके। मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके। मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ
कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर
اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوال نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوال نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوال نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوال نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوال نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے،
اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو، تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو، تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو، تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو، تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو، تم
तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो ज़ुहैब का वालिद ज़ुहैब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर ज़ुहैब और उसके माँ बाप को बताएगी। ज़ुहैब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो ज़ुहैब का वालिद ज़ुहैब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर ज़ुहैब और उसके माँ बाप को बताएगी। ज़ुहैब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो ज़ुहैब का वालिद ज़ुहैब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर ज़ुहैब और उसके माँ बाप को बताएगी। ज़ुहैब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो ज़ुहैब का वालिद ज़ुहैब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी। तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर ज़ुहैब और उसके माँ बाप को बताएगी। ज़ुहैब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो ज़ुहैब का वालिद ज़ुहैब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी।
تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی۔ تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی۔ تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی۔ تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی۔ تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوین نوال کے ساتھ
कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर इसे क्या मालूम था कि वो इसे धोखा देकर इससे नवीन को छीन कर भाग जाएगी। और नाजरीन, नवाल नवीन को लेकर भाग तो गई, मगर नवीन नवाल के साथ कभी भी खुश नहीं रहेगी तो मजबूरन नवाल खुद नवीन को उसके बाप के पास छोड़कर जाएगी और माजरत भी करेगी। तो नाजरीन, क्या दूसरी जानब किरण जेल से रहा हो पाएगी या फिर उम्र भर जेल में सड़ती रहेगी? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो में आप देखेंगे नवाल उजाला से नवीन को छीन कर भाग जाएगी तो उजाला बहुत ज्यादा परेशान होगी। वो घर आकर जुहेब और उसके माँ बाप को बताएगी। जुहेब उजाला को डांटेगा और कहेगा कि तुम उसकी बातों पर कैसे यकीन कर सकती हो, तुम जानती तो हो नवाल कितनी खुद गर्ज है और मतलब परस्त। तो जुहेब का वालिद जुहेब से कहेगा कि बेटा तुम ठीक कह रहे हो, मगर उजाला अपनी आदत से फितरत से मजबूर थी। इसने सोचा कि वो नवीन की माँ है, उससे मिलना चाहती है, शायद इसी से उसकी तकलीफ कम हो सके, मगर
اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوال اجالا سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی تو اجالا بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ وہ گھر آ کر زہیب اور اس کے ماں باپ کو بتائے گی۔ زہیب اجالا کو ڈانٹے گا اور کہے گا کہ تم اس کی باتوں پر کیسے یقین کر سکتی ہو؟ تم جانتی تو ہو نوال کتنی خود غرض ہے اور مطلب پرست۔ تو زہیب کا والد زہیب سے کہے گا کہ بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مگر اجالا اپنی عادت سے فطرت سے مجبور تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ نوین کی ماں ہے، اس سے ملنا چاہتی ہے، شاید اسی سے اس کی تکلیف کم ہو سکے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے کر اس سے نوین کو چھین کر بھاگ جائے گی۔ اور ناظرین، نوین کو لے کر بھاگ تو گئی، مگر نوال کے ساتھ کبھی بھی خوش نہیں رہے گی، تو مجبوراً نوال خود نوین کو اس کے باپ کے پاس چھوڑ کر جائے گی اور معذرت بھی کرے گی۔ تو ناظرین، کیا دوسری جانب کرن جیل سے رہا ہو پائے گی یا پھر عمر بھر جیل میں سڑتی رہے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔